وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اور جو چیز تم کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیں وہ لے لو اور جس سے منع کریں اس سے باز رہو اور اللہ سے ڈرتے رہو بے شک اللہ سخت عذاب دینے والا ہے. جو حاکم رعایا کے حقوق میں خیانت کرے اس کے لیے جہنم ہے. عن معقل بن یسار رضی اللہ عنہ أن عبيد الله بن زياد عاده في مرضه الذي مات فيه فقال له معقل إني محدثك حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد استرعاه الله رعية فلم يحطها بنصيحة إلا لم يجد رائحة الجنة. صحیح بخاری حدیث نمبر 7150. عبید اللہ بن زیاد حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ کی عیادت کے لیے اس مرض میں آئے جس میں ان کا انتقال ہوا تو حضرت معقل رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے کہا کہ میں تمہیں ایک حدیث سناتا ہوں جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی. آپ نے فرمایا تھا جب اللہ تعالیٰ کسی بندے کو کسی رعیت کا حاکم بناتا ہے اور وہ خیر خواہی کے ساتھ اس کی حفاظت نہیں کرتا تو وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائے گا. ایمان کی کرن، ہدایت کی شمع، وصال اردو.